السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ناظرين كرام، آج ہم آپ کی خدمت میں جس موضوع پر گفتگو کرنے جا رہے ہیں وہ ہے والدین کے حقوق. اس سے پہلے والی نشست میں بھی ہم نے اسی موضوع پر بہت ساری باتیں آپ کی خدمت میں پیش کی تھیں، لیکن اور بھی ایسی باتیں رہ گئی تھیں جس کو ہم اس نشست میں پیش کرنا مناسب اور ضروری سمجھ رہے تھے، لہذا ہم ان باتوں کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے. ناظرین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے زیادہ میرے احسان کے حقدار کون ہے؟ سب سے زیادہ بڑھ کر خدمت کا حق مجھ پر کس کا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، امک، تمہاری ماں ہے. ماں کا سب سے بڑا، سب سے پہلا حق تم پر ہے کہ تم ان کی خدمت کرو، تم ان کے ساتھ احسان کرو، تم ان کی فرما برداری کرو، تم ان کی اطاعت کرو، تم ان کی ضروریات کو پورا کرنے کی کوشش کرو، تم ان کی خوشیوں کو ہمیشہ مقدم رکھو. اس شخص نے پھر پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے بعد پھر کس کا مجھ پر حق ہے کہ میں ان کا خیال رکھوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ کہا، امک، تمہاری ماں. تیسری مرتبہ سوال ہوا تو پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہاری ماں. اسی سے آپ اچھی طرح سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ والدین کی خدمت اور خاص کر کے والدہ کی خدمت اور والدہ کی خوشی کتنا مقدم رکھنا چاہیے. اسی حدیث مبارکہ سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. کیوں نہ ہو، والدہ کا سب سے بڑا حق بنتا ہے اولاد پر. اس نے اپنی اولاد کے لیے بڑی بڑی تکالیفوں کو برداشت کیا ہے. والدہ کی تکالیف کو ہم اس ایک نشست میں بیان نہیں کر سکتے. اس نے ہر موڑ پر تمہارے لیے تکالیف کو برداشت کیا ہے. تمہارے جنم دینے کے موقع پر، تمہاری پیدائش کے موقع پر اس نے جس تکلیف کو برداشت کیا ہے، اللہ کی قسم، زندگی بھر بھی تم اپنی ماں کی خدمت کرتے رہو، اس ایک تکلیف کا حق تم ادا نہیں کر سکتے. معمولی بات نہیں ہے. اس سے قبل 9 ماہ تمہیں اپنے پیٹ میں رکھنا، تکلیف سے تمہارا جنم دینا اور پھر تمہارے لیے اپنے خون کو دودھ کی شکل میں پلانا، ماں کے بہت سارے احسانات ہیں آپ پر. ناظرین کرام، ہر صورت میں اولاد پر لازم ہے کہ وہ اپنے والدہ کا دل نہ دکھائے، اپنے والدہ کو تکلیف نہ دے، اپنی ماں کو تکلیف نہ دے. کیونکہ پیارے نبی سے سوال ہو رہا ہے، 3 مرتبہ سوال ہوا، مجھ پر سب سے زیادہ حق کس کا بنتا ہے؟ نبی نے کہا ماں کا، پھر کہا سب سے زیادہ حق مجھ پر کس کا بنتا ہے میں ان کی خدمت کروں؟ نبی نے کہا تمہاری ماں کا، پھر پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ پر سب سے زیادہ حق کس کا بنتا ہے میں ان کی خدمت کروں؟ نبی نے کہا تمہاری ماں کا. پھر پوچھتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یہ بتلائیے اب اس کے بعد مجھ پر کس کا حق بنتا ہے کہ میں ان کی خدمت کروں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، قال ابوک، تمہارے باپ کا. باپ کی بھی خدمت لازم ہے، ماں کی بھی خدمت لازم ہے، ماں کی بھی اطاعت و فرما برداری لازم ہے، باپ کی بھی اطاعت و فرما برداری لازم ہے. وہ باپ، اللہ اکبر، جس نے تمہارے لیے دھوپ کو برداشت کیا، جس نے تمہارے لیے رات کی سردیوں کو برداشت کیا، اس نے ان تمام قسم کی تکالیف کو محض اسی لیے جھیلا تاکہ تمہاری ضروریات پوری ہو سکیں، تمہیں خوشی مل سکے، تمہیں سکون مل سکے، تمہیں کپڑا مل سکے، تمہیں کھانا مل سکے، تمہیں آرام بستر مل سکے، تمہارے لیے چھت مہیا ہو، تمہارے لیے فرش مہیا ہو. اس باپ نے اتنی محنت کی، اتنی کوشش کی، اتنی قربانیاں اس نے پیش کی، کبھی آپ نے اس کا اندازہ کیا؟ اگر اس کا اندازہ کرنا چاہتے ہو
تو خود ذرا اپنے آپ پر نظر ڈالو، آپ اپنی اولاد کے لیے کتنی محنت کر رہے ہیں، کتنی کوشش کر رہے ہیں۔ ٹھیک اسی طرح سے تمہارے باپ نے بھی تمہارے لیے محنت کی ہے، کوششیں کی ہیں، مصیبتوں کو، تکالیف کو برداشت کیا ہے۔ کئی ایسے باپ ہیں جو اپنے جان پر کھیل کر تمہارے لیے روزی روٹی کا انتظام کرتے ہیں۔ کبھی آپ نے اس کے بارے میں سوچا کہ تمہارے باپ نے کس طرح سے تمہارے لیے محنت کی، کوشش کی؟ اور آج تو الحمدللہ وسائل ہیں، آج روزی روٹی کمانا ہمارے لیے آسان بن چکا ہے۔ اس دور کو یاد کیجئے جبکہ ہم چھوٹے تھے، یا 25-30 سال 40 سال پہلے چلے جائیے، اس دور میں روزی روٹی کا کمانا کتنا مشکل تھا۔ اور یہ بھی یاد رکھیے، ہر دور میں ماں باپ اپنی اولاد کے لیے جو بھی کرتے ہیں، ان کی محنتیں اس بات کے لائق ہیں کہ ان کے بوڑھے ہونے کے بعد ہم ان کی اطاعت و فرمانبرداری کریں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارے ماں باپ نے آسانی سے، سکون سے روزی روٹی کمائی ہے اور انہوں نے ہمیں پال پوس کر کے بڑا کیا ہے، لہذا ہمیں ان کی اطاعت و فرمانبرداری نہیں کرنی ہے۔ ہم ان کی اولاد ہیں جو محنت سے روٹی روزی کمایا کرتے تھے، ہم ان کی اطاعت و فرمانبرداری کریں؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہر اولاد پر لازم ہے کہ وہ اپنے باپ کی خدمت کرے گا، اپنی ماں کی خدمت کرے گا۔ اسی میں تمہارے لیے نجات ہے، اسی میں تمہارے لیے مغفرت ہے، اسی میں تمہارے لیے جنت ہے۔ حضرت عروہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو آدمیوں کو دیکھا ایک ساتھ چل رہے تھے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کو پا لیا اور ان سے پوچھا، یہ جو تمہارے ساتھ چل رہے ہیں کون ہیں؟ اس شخص نے کہا کہ یہ میرے والد محترم ہیں۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لا تسمح بے اسمی، تم اپنے باپ کا نام لے کر کے نہ پکارا کرو، ولا تمشی اماما، اپنے باپ کے آگے آگے چلنے کی کوشش نہ کرو، ولا تجلس قبلہ، اور اپنے باپ سے پہلے بیٹھنے کی کوشش نہ کرو۔ یہ باپ کا ادب، باپ کی تعظیم، باپ کی تکریم سکھا رہے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ کیا ہم اس طرح سے اپنے باپ کی تعظیم و تکریم کرتے ہیں؟ ہم اپنے باپ سے آگے چلتے ہیں، ہم اپنے باپ سے پہلے بیٹھتے ہیں، ہم اپنے باپ سے پہلے کھاتے ہیں، ہم اپنے باپ سے پہلے اپنی ضرورتوں کو پورا کرتے ہیں۔ ہماری ماں کی ضرورت، ہمارے باپ کی ضرورت پوری ہو یا نہ ہو، اس سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ہماری ضرورت پوری ہو جائے، ہماری ضرورت پوری ہو جائے، ہمارا پیٹ بھر جائے، ہمارے جسم پر نیا لباس آ جائے، ہمارے پیر میں طرح طرح کی جوتیاں آ جائے، اس کی آپ کو فکر ہوتی ہے؟ آپ کے والدہ کی فکر، آپ کے باپ کی فکر آپ کو نہیں ہوتی؟ اللہ کا ڈر پیدا کیجئے، اللہ کا خوف پیدا کیجئے۔ اگر آپ ایسی اولاد کی شکل میں اپنے والدین کے سامنے پیش ہو رہے ہو، اللہ نہ کرے کہ آپ کی اولاد آپ سے خطرناک آپ کے ساتھ معاملہ کرے، آپ کے ساتھ سلوک کرے۔ ناظرین کرام، سوال یہ پیدا ہوتا ہے، والدین کی آپ خدمت کرو گے کیا ملے گا؟ والدین کی آپ خدمت کرو گے، بدلے میں آپ کو کیا ملے گا؟ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ایک شخص ایک دیہاتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا، اخبرنی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے خبر کیجئے، مجھے بتلائیے، ما یقربونی من الجنہ ویباعدونی عن النار، ایسی کون سی چیز ہے، ایسا کون سا عمل ہے جو مجھے جنت سے قریب کر دے، جہنم سے دور کر دے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، تعبد اللہ ولا تشرک بھی شیئا، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی ذات میں دوسروں کو شریک نہ ٹھہراؤ، وتقیم الصلاۃ، نمازوں کو پابندی سے ادا کرو، وتؤتی الزکاۃ وتصل الرحم، زکوٰۃ دینے والے بنو اور صلہ رحمی کرنے والے بنو، اور صلہ رحمی میں سب سے پہلے نمبر پر اگر کسی کا نام آتا ہے تو ہمارے والدین کا۔ تو یہ وہ کام ہے جو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے فیوز و برکات کے حصول کا سبب بنتا ہے، ذریعہ بنتا ہے۔ صلہ رحمی کا یہ وہ نتیجہ ہے جو جنت کی شکل میں ہمارے سامنے آنے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ترمذی کی حدیث ہے، رضا الرب فی رضا الوالدی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا والد محترم کی رضا میں پوشیدہ ہے۔ اللہ کو خوش کرنا چاہتے ہو، والد کو خوش کرو۔ نبی نے کہا، رضا رب فی رضا الوالد، رب کی خوشی والد کی خوشی میں اللہ نے رکھی ہے۔ آج ہوتا کیا ہے ناظرین کرام، آج ہم دوست کو لے کر گھر میں ہوتے ہیں، باپ دروازے پر ہوتا ہے،
ہم نے ایسے لوگوں کو بھی پایا ہے جنہوں نے اپنے باپ کو کہا کہ یہ ہمارے گھر کے خادم ہیں، یہ ہمارے گھر کے نوکر ہیں، کیونکہ وہ بڑے عہدے پر پہنچ چکے ہیں، ان کا باپ وہی پوشاک، ان کے باپ کا وہی چال چلن، وہی رنگ و روپ جو پہلے کا تھا۔ اگر وہ یہ کہہ دے میرا باپ ہے، سمجھتا ہے کہ میرے عزت میں کوئی کمی ہوگی، کہہ دیتا ہے یہ ہمارے گھر کے خادم ہیں، یا یہ کہنا مناسب نہیں سمجھتا کہ ہمارے والد محترم۔ اللہ کا ڈر پیدا کیجئے۔ آج دوستوں کو لے کر ہم گھر میں بیٹھتے ہیں، والد محترم باہر ہوتے ہیں۔ جتنی محبت آج ہمارے دوستوں سے ہوتی ہے، ایسی محبت ہم اپنے والد سے نہ اپنے والدہ سے کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا، اللہ کی ناراضگی آپ کے والد محترم کی ناراضگی میں ہے۔ رضا رب فی رضا الوالد، رب کی رضا مندی والد کی رضا مندی میں ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں۔ تو کبھی والد کو، کبھی اپنے باپ کو ناراض کرنے کی کوشش نہ کریں۔ آپ نے باپ کو ناراض کیا تو سیدھے سیدھے آپ نے اللہ کو ناراض کیا، آپ نے اپنے والد کو خوش کیا تو سیدھے سیدھے آپ نے اپنے رب کو خوش کیا۔ اس سے بڑی خوشی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ آپ سے آپ کے والد محترم راضی ہو جائیں اور اللہ راضی ہو جائیں، اور جس کی خدمت میں اللہ کی خوشی، باپ کی خوشی ہو، تو سیدھی سیدھی بات ہے، جنت اس کے لیے پکی ہے۔ والدین کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَ رِجْلَيْهَا، ان کی خدمت سے آپ جنت کو حاصل کر سکتے ہو۔ ابو دردہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، الوالد اوسط ابواب الجنہ، تمہارے والد جنت کا بالکل درمیانی دروازہ ہے۔ اور جو شخص اپنے والد کو خوش کر کے اس جنت کے دروازے سے داخل ہونا چاہتا ہے تو داخل ہونے کی کوشش کرے، اور جو شخص اپنے والد کو ناراض کر کے اس دروازے کو اپنے لیے بند کرنا چاہتا ہے تو یہ اس کا معاملہ ہے۔ تو بہرحال ناظرین کرام، کسی بھی صورت میں ہم سے ہمارے والدین کی نافرمانی نہیں ہونی چاہیے، اس کے بارے میں مجھے اور آپ کو فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ والدین کی خدمت میں یقیناً جنت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے۔ ناظرین کرام، والدین کی خدمت گناہوں کا کفارہ ہے۔ آپ والدین کی خدمت کیجئے، گناہ آپ کے معاف کر دیے جائیں گے۔ ایک شخص آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور یہ کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے بڑے بڑے گناہوں کا ارتکاب کیا ہے، کیا میرے وہ گناہ معاف ہوں گے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، کیا تمہاری والدہ زندہ ہے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ پھر پوچھا نبی نے، هل لك من امه، هل لك من خاله، کیا تمہاری خالہ زندہ ہے؟ پہلے تو پوچھا نبی نے، هل لك من امه، کیا تمہاری ماں زندہ ہے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ پھر نبی نے پوچھا کہ هل لك من خاله، کیا تمہاری خالہ زندہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں ہماری خالہ زندہ ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، جاؤ تم اپنی خالہ کی خدمت کرو، اللہ تبارک و تعالی تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ تو والدہ کی خدمت، والد کی خدمت، یعنی کہ والدین کی خدمت آپ کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ گناہوں کو بخشوانا چاہتے ہو، معاف کروانا چاہتے ہو، والدین کی خدمت کرو، تمہارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ ناظرین کرام، جو کوئی والدین کی خدمت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین کے ساتھ جنت میں رکھے گا۔ اللہ اکبر، کتنا بڑا مقام اور مرتبہ ہے۔ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ کے ایک ہونے کی گواہی دیتا ہوں، میں آپ کی رسالت کی گواہی دیتا ہوں، میں رمضان کے روزے رکھتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے یہ بتلائیے، اس کا بدلہ کیا ہے؟ اس کا بدلہ کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، قیامت کے روز ایسا آدمی نبیوں کے ساتھ ہوگا، صدیقین، شہداء، صالحین کے ساتھ ہوگا، لیکن شرط یہ ہے، پیارے نبی نے کہا، ما لم يعق والديه، وہ اپنے والدین کا نافرمان نہ ہو۔ اگر ایک شخص اپنے والدین کا نافرمان ہے، اس کا کوئی عمل قابل قبول نہیں ہوگا، وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ تو لہذا والدین کو خوش کرنے کی کوشش کیجئے۔
جہاں ایک بندہ نمازوں کو پابندی سے پڑھتا ہے، جہاں ایک بندہ زکوٰۃ دیتا ہے، جہاں بندہ ایک اللہ کے ہونے کی گواہی دیتا ہے، جہاں ایک بندہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دیتا ہے، وہیں پر جنت میں داخلے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے والدین کی نافرمانی نہ کرے، کیونکہ والدین کا نافرمان جنت میں نہیں جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ثلاثۃ لا يدخلون الجنہ، تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جو جنت میں نہیں جائیں گے۔ تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جو جنت میں نہیں جائیں گے، جانتے وہ کون لوگ ہیں؟ پیارے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، العاق لوالدی، وہ آدمی جو اپنے والدین کا نافرمان ہو جنت میں نہیں جائے گا۔ والمدمن علی الخمر، دوسرا وہ آدمی ہے جو شراب کا عادی ہے، اور والمنان بما اعطا، تیسرا وہ آدمی ہے جو دے کر کے احسان جتلاتا ہے۔ یہ تین برے عادتیں جس کے اندر ہوں وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ تو جو کوئی ہم میں والدین کا نافرمان ہو، آج کے بعد ہی اسے توبہ کر لینا چاہیے۔ ہم میں سے جو والدین کا نافرمان ہے، اسے چاہیے کہ وہ اپنے والدین سے پہلے معافی مانگے اور ان کی وہ خدمت کرنے والے بنے، اس سے پہلے کہ وہ دونوں آپ کی زندگی سے نکل جائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے والدین کو پاتے ہیں اور ان کی خدمت کے ذریعے جنت حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ حضرین کرام، یہ والدین جنت میں داخلے کا سبب ہے، یہ والدین کی خدمت، یہ والدین کی اطاعت جہنم سے بچنے کا ذریعہ ہے۔ ناظرین کرام، والدین کی بد دعا ضرور قبول ہوتی ہے، والدین کی دعا لینے کی کوشش کیجئے، ان کی بد دعا سے بچنے کی کوشش کیجئے۔ بہت سارے لوگ اس کو آسانی سے لے لیتے ہیں، والدین بد دعا کر رہے ہوتے ہیں، اس کا انہیں کوئی احساس نہیں ہوتا، وہ آسانی سے لے لیتے ہیں اور یوں ہی منہ ٹیڑھا کر کے نکل جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ثلاثۃ تستجاب دعوتهم، تین قسم کی ایسی دعائیں ہیں جو ضرور قبول ہو کر کے رہتی ہیں۔ تین لوگ ایسے ہیں جن کی دعائیں ضرور قبول ہو کر کے رہتی ہیں۔ پہلے وہ ہیں الوالد، والد کی دعا، والدہ کی دعا، دوسرا مسافر، مسافر کی دعا، تیسرا والمظلوم، مظلوم کی بد دعا۔ مظلوم کی بد دعا سے بچیے، والدین کی بد دعا سے بچیے، اور مسافر کی بد دعا سے بچیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی بد دعائیں جن کے حق میں ہوتی ہیں فوراً قبول کرتا ہے۔ باپ کے فرما بردار بنیے، ایسے فرما بردار بنیے جیسے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے مثال پیش کی۔ کتنی پیاری مثال ہے، حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے آتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے پیارے بیٹے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا تھا، یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى، قال یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین۔ حضرت ابراہیم نے علیہ الصلوۃ والسلام بیٹے سے کہا تھا کہ بیٹے، میں مسلسل بار بار دیکھ رہا ہوں اپنے خواب میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، اس بارے میں تیری کیا رائے ہے؟ اللہ اکبر، کیا اطاعت ہے، کیا فرما برداری ہے، کیسا بیٹا ہے۔ اپنے والد محترم سے بیٹا کہتا ہے، ابراہیم سے ان کے بیٹے اسماعیل کہتے ہیں، اے ابا، قال یا ابت افعل ما تؤمر، آپ کو اللہ نے جس بات کا حکم دیا ہے آپ اس کو کیجئے، ستجدونی انشاء اللہ من الصابرین، ان قریب آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ یہ فرما بردار بیٹا ہوتا ہے، باپ ذبح کرنے کے لیے تیار ہے اور بیٹا ذبح ہونے کے لیے تیار ہے۔ یہ باپ کی فرما برداری کا قرآن مجید میں بہترین دیا گیا ہوا قصہ ہے، واقعہ ہے، اور یہ حقیقت ہے۔ ناظرین کرام، قرآن مجید میں ایسے نافرمانوں کا بھی ذکر ہوا ہے جنہوں نے اپنے باپ کی نافرمانی کی، جہنم رسید ہوئے۔ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے باپ کی فرما برداری کی، جنت انہیں ملی، اور ایک جانب ایک نبی کا بیٹا باپ کی نافرمانی کر رہا ہے، جہنم اس کے انتظار میں ہے۔ نوح نے کہا تھا علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو آواز دی، پکارا اور کہا، یا بنی ارحم معنا، اے میرے بیٹے، ہمارے ساتھ
اس کشتی میں سوار ہو جانا، لیکن اس کے لیے شرط ہے کہ تم میری نبوت کو تسلیم کر لو، ایک اللہ کی الوہیت کو تسلیم کر لو، اس کی ربوبیت کو تم مان لو۔ اس نے کہا میں ایسا نہیں کروں گا۔ قال سآوی الی جبل یعصمنی من الماء، پانی بہے گا میں دیکھوں گا، کوئی اونچا پہاڑ مجھے مل جائے، کوئی اونچا درخت مجھے مل جائے، میں اس کا سہارا لے لوں گا۔ ناظرین کرام، قرآن مجید نے مثال پیش کی نافرمان بیٹے کی، ایک جگہ فرما بردار بیٹے کی مثال پیش کی، ابراہیم کے بیٹے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی، اور دوسرے جانب حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے نافرمان بیٹے کا ذکر اللہ نے کیا، اور دنیا والوں کو اس بات کی تعلیم دی کہ تمہیں اسماعیل جیسا بیٹا بننا ہے، نوح کے بیٹے جیسا تمہیں بیٹا نہیں بننا۔ اور نافرمانی کی تو جانتے ہو کیا ہوا، دونوں کے درمیان بات چیت چل رہی ہے، باپ اپنے بیٹے کو جہنم سے بچانے کی پوری فکر کر رہا ہے، کوشش کر رہا ہے تاکہ بیٹا اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت کو تسلیم کر لے، میری رسالت کو تسلیم کر لے، لیکن یہ ماننے کو تیار نہیں۔ ہوا یہ، دونوں کے درمیان ایک ایسی موج آئی، باپ اور بیٹے میں دوریاں پیدا کر دی۔ ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي الى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من امر اللہ، جبکہ نوح نے کہا تھا کہ آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی تمہیں نہیں بچا سکتا، اور ہوا بھی ایسے، وہ ڈوب گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو نہیں بچایا۔ تو ناظرین کرام، یہ چند مثالیں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے، اگر آپ بھی اپنے نیک باپ کی نصیحت کو قبول نہیں کرو گے، آپ بھی ڈوب مر جاؤ گے، آپ کے حق میں جنت نہیں، آپ کے حق میں جہنم ہوگی۔ تو والدین کی اطاعت و فرماورداری کے تعلق سے ہم نے اس نشست میں بہت ساری مثالیں، قرآنی آیات پیش کی ہے، محض اس نیت سے کہ سننے والوں میں اگر کوئی والدین کا نافرمان ہے تو وہ اطاعت گزار بن جائے، فرما بردار بن جائے، اگر اس کے دل میں اللہ کا ڈر اور خوف ہوگا تو ہم پر یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ انشاءاللہ العزیز یہ باتیں اس کی زندگی میں ضرور اثر انداز ہوں گی۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی ہماری اولاد کو تو فرما بردار بنا، والدین کی اطاعت گزار بنا، سب سے پہلے والدین کو بھی تو اس بات کی توفیق دے کہ وہ اپنی اولاد کی اچھی تربیت کریں، ان کا خیال رکھیں، ان کے عقیدے کی اصلاح کریں، ان کی فکر کی اصلاح کریں، اور اولاد کو اس بات کی توفیق دے نیک والدین کی اتباع اور ان کی فرما برداری کریں، اور انہیں خوش کرنے کی ہر دم کوشش کریں۔ اے اللہ تبارک و تعالی ہماری ان دعاؤں کو تو شرف قبولیت سے نوازنا، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔